अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक। अभी अभी ताज़ा इमरान ख़ान की तकरीर सुन के आ रहा हूँ, क्योंकि वो तकरीरें कर रहे हैं और उसके अंदर की बातें भी बताता हूँ, थोड़ी तफसील भी बताता हूँ। पहले ये पता चला है कि जनाब 6 जर्नैल पुराने पुराने जर्नैल जो है ना वो मिले हैं इमरान ख़ान के लिए, आसिम मुनीर को। ठीक है, और उन्होंने कहा है जी इमरान ख़ान को माफ़ कर दें। हाँ जी, उन्होंने ये कहा होगा कि बेचारा बच्चा है, माफ़ कर दें, या ज़हनी मरीज़ है, माफ़ कर दें। किस चीज़ का माफ़ कर दें भाई? वो कोई चूचा है, नया अंडे से निकला है, नया चूचा है, उसको माफ़ कर दें? उसको तुन के रखो, उसको पूरी सजा दो। वो भुट्टो बनने की कोशिश कर रहा था, उसको भुट्टो की तरह लटकाओ। उसने मुल्क के ऊपर हमला किया है, कोई मुनसिफ अवान के ऊपर नहीं किया, मुल्क के ऊपर हमला किया है, मुल्क के ऊपर। इसलिए वो किसी रूह रियायत का मुस्तहिक नहीं है। तो सुना यह है कि वो जनाब आसिम मुनीर साहब उनकी बातें सुनते रहे, तो बाद में 5 मिनट में उन्होंने जवाब दिया कि तुम आर्मी का खाते हो, आर्मी से पेंशनें लेते हो, रिटायरमेंट की सारी सहूलतें लेते हो, तुम चाहते हो कि आर्मी और जलील व ख्वार हो जाए अपने लोगों के ही हाथों। वो एक आम इंसान था, अब वो आम इंसान नहीं है, अब वो मुजरिम है, मुलजिम है। जैसे इमरान कहता है ना, मेरी 27 साल जदोजहद है, मैं कोई चोर डाकू हूँ। वो चोर डाकू होते हुए कि देर लगती है? एक लफ्ज़ ऐसे मुंह से निकालो, अभी मैं मुनसिफ हूँ, मुनसिफ से मैं मुलजिम बन जाऊँगा। एक नुक्ते ने महरम से मुजरिम कर दिया। हम वफा लिखते रहे, वो दगा पढ़ते रहे, या हम दुआ लिखते रहे, वो दगा पढ़ते रहे। एक नुक्ता होता है, ठीक है। तो उधर से जनाब उनको कोरा जवाब मिला है। अभी जो इमरान ख़ान की ताज़ा तकरीर मेरे सामने गुजरी है, इमरान कह रहे हैं कि जी सुबह मेरे 19 केस लगे हुए हैं इस्लामाबाद में, ठीक है। उसके बाद एक कोयटा में भी मेरे के ख़िलाफ़ केस लगे हुए हैं। कह रहा है कि मुझे पूरा यकीन है कि सुबह मेरी गिरफ्तारी हो जाएगी, किसी न किसी जगह मेरी बेल खारिज हो जाएगी और मैं अपना जेल का सामान लेके जा रहा हूँ। मैं अब पहले तो कहता था ना, अगर मुझे किसी ने हाथ लगाया तो रिएक्शन आएगा, अगर किसी ने हाथ लगाया तो सड़क बंद कर दूंगा। हुण सर जी गर्दन चो सरिया निकल गया, ਉਹਦੀ गर्दन चो सरिया जड़ा सी ना, सरिया स्टेनलेस स्टील का सरिया, वो निकल गया। अब कह रहे हैं, मैं पहले दिन से ही कह रहा हूँ मेरे साथ मुज़ाकरात करो, शर्म करो इमरान ख़ान। तुम तो कहते थे मैं चोर डाकुओं के साथ नहीं बैठूंगा, और आसिम मुनीर भी चोर डाकुओं का साथी है, उसके साथ भी नहीं बैठूंगा। अब कह रहे हैं जिस दिन से हुकूमत से निकला हूँ ना, मैं इनको कह रहा हूँ मेरे साथ बात करो, मेरे साथ बात करो, वरना पाकिस्तान तबाह हो जाएगा। हाय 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 हाय। हम ये कह रहे हैं कि अगर तेरे साथ बात अब की ना तो वाकई पाकिस्तान तबाह हो जाएगा। तू बात करने के काबिल ही नहीं है, तू इस काबिल नहीं है कि तेरे साथ मुज़ाकरात किए जाएं या बात की जाए। तुमने अपने आप को दहशत गर्द बना दिया। जाओ, जिधर से आए थे उधर चले जाओ। अफ़गानिस्तान से तुम्हारी फैमिली हिजरत करके आई थी ना, उधर ही चले जाओ, उधर ही तेरा स्कोप है। शायद कोई बत्ता खैल या दत्ता खैल या नियाजी खैल कबीले में आपको सरबराह बना दे, उधर ही जाओ। इधर तुम अब हमारे लिए ज़हनी मरीज़ हो, ज़हनी मरीज़ हो, ज़हनी मरीज़। आप कह रहे हैं मेरे साथ मुज़ाकरात करो, तेरे साथ मुज़ाकरात करें? हाँ करेंगे। वो कह रहे हैं 14 अदालतें बन गई हैं मिलिट्री कोर्ट की। इंशाल्लाह ताला ये जो सुबह से हफ्ता आ रहा है ना, हम तो ये संडे हमने लास्ट दिया हुआ था, लेकिन हुकूमत की कमज़ोरी की वजह से, या अंदर से कोई चालाकी हो रही है, या पीडीएम के अंदर से कोई दोस्त नुमा दुश्मन नुमा दोस्त बैठे हैं, वो ये काम नहीं होने दे रहे। वरना इमरान ख़ान की देर लगनी थी। अभी भी इंशाल्लाह ताला हम आसिम मुनीर को सबको कहते हैं, पाकिस्तान की फ़ौज की, इस्लाम की, कानून की
عزت کے لیے ضروری ہے کہ اس کو ملٹری کورٹ میں سزا دی جائے۔ اور یہ جو ہمارے وکیل پھر ہیں نا کہ ملٹری کورٹ حرام ہے اور یہ ہے وہ، یہ خود پہلے اسی کے حق میں دلائل دیتے رہے ہیں۔ ابھی بھی ان کا جو علی ظفر سینیٹر ہے مسلم لیگ اس کا پی ٹی آئی کا، وہ کہتا ہے جی بالکل جنہوں نے کور کمانڈر ہاؤس پہ حملہ کیا، جنہوں نے جی ایچ کیو پہ حملہ کیا، چاہے وہ سیولین ہے کوئی بھی ہے، ان کو ملٹری کورٹ کے تحت سزا دلائیں۔ اور جو لوگ یہ اس کی حمایت کر رہے ہیں نا، انڈائریکٹ ان کو پناہ دے رہے ہیں، اور پناہ دینے میں بھی 216 لگتی ہے، پتہ ہے نا آپ کو، کسی کو بھی پناہ دینے میں۔ میں تو کہہ رہا ہوں اب عمران خان وکلاء کو استعمال کر رہا ہے، باہر بٹھا دیتا ہے وکلاء کو، اب وکلاء کے علاوہ وہاں کوئی جا نہیں رہے۔ ایک اور اس نے شکوہ کیا جی کل مجھے 20 لڑکے ملنے آئے تھے سوشل میڈیا والے، اور جو ہی وہ باہر نکلے ہیں 20 کے 20 کو گرفتار کر لیے۔ تو بھائی اس ملزم کو ملنے کیوں جاتے ہو؟ وہ ابھی بھی سازشوں میں لگا ہوا ہے، اس کو اتنا ٹائم دیا ہے، وہ اندر سے پاؤں پہ رگڑ کے ناک رگڑ کے معافیاں مانگ رہا ہے، اور اوپر سے کہتا ہے کہ میں کہاں بھاگنے والا ہوں، میری کو باہر اولاد جداد ہے۔ ابھی کل 16 جون کو کہہ رہے ہیں جناب وہ اس کی جو بیٹی ہے ٹیرین، جس کو یہ مانتا ہی نہیں ہے منحوس آدمی، اس کی سالگرہ تھی، جمیمہ نے وہ تصویریں شیئر کی ہیں اور اس کی سالگرہ منائی ہے عمران خان کے بیٹوں نے اور جمیمہ نے، اور اس کو عمران خان کو بھی بھیجی ہے۔ یہ اتنا بے شرم ہے، یہ ساری حدیں کراس کر گیا ہے۔ کوئی کہتے ہیں یہ ہٹلر ہے، کوئی کہتے ہیں یہ حسن بن صباح ہے، کوئی کہتے ہیں جناب یہ آج بھی کہہ رہا تھا یہ فرعون بن کے بیٹھے ہیں، سب کو کہتا ہے۔ اس نے کہا تھا نا کہ تم بھی بغیرت ہو اور جو ہینڈلر ہے وہ بھی بغیرت ہے۔ تب یہ 9 مئی سے پہلے ہون نہیں کبے گا انشاءاللہ تعالی، ہون نہیں کبے گا ہے فکرہ۔ تو وہ جناب یہ ملٹری کورٹس میں اسی ہفتے انشاءاللہ تعالی اس کی گرفتاری ایکسپیکٹڈ ہے، اور پھر مہینے کے اندر اندر سزا بھی ہے۔ وہ ڈے ٹو ڈے ہیرنگ ہے ساری۔ تو کل اس کی 19 بقول عمران خان کے خود 19 ضمانتیں لگی ہوئی ہیں، کسی ایک نہ ایک میں انہوں نے مجھے گرفتار کرنا ہے، اور وہ گرفتاری کے لیے تیار ہے، جا رہا ہے، اور اس کی ڈھال بننے کے لیے انشاءاللہ تعالی کوئی بھی نہیں آئے گا، اب کوئی بھی نہیں آئے گا، نہ آنا چاہیے۔ جو ملزم کو پناہ دے گا نا، میں ادھر عمران خان کو کہیں دفتر میں یا گھر میں پناہ دوں گا نا، میرے اوپر بھی 216 لگے گا۔ پناہ دینا ملزم کو، کوئی بھی ملزم ہو، ملزم مجرم کی بات نہیں کر رہا، ملزم جس کے اوپر بھی الزام لگا ہے، اس کو اگر آپ پناہ دیتے ہیں تو آپ کے اوپر بھی 216 یہ دفعہ جو ہے نا وہ لگتی ہے۔ ملزم کو گھر میں چھپانا، پناہ دینا، اس کو بٹھانا، کھلانا پلانا، یہ صورتحال ہے۔ تو اب آپ بتائیں جی، صبح عمران خان خود کہہ رہا ہے کہ جی میری گرفتاری کے تقریباً 100% چانسز ہیں، 19 عدالتوں میں کیس لگے ہوئے ہیں، اور بیٹا عمران تو ہن بچن والی تو گل ہی کوئی نہیں نا تیری۔ اب تو یہ ہے کہ تجھے پھانسی دی جائے، عمر قید کر دیا جائے، یہ 2 سوال ہیں کہ تجھے پھانسی دی جائے یا عمر قید کی جائے، باقی تیرے چھوٹنے کا کوئی امکان نہیں ہے۔ اور اب تم بھول جاؤ الیکشن ہو یا نہ ہو، تم الیکشن میں نہیں ہو۔ پہلے تو -1 کا بات ہو رہی تھی نا، اب تو مائنس تحریک انصاف ہے۔ تحریک لبیک والوں نے بھی نون لیگ کے ساتھ معاہدہ کر لیا اللہ کے فضل سے، تم کہیں ملو گے بھی نہیں۔ یہ اس وقت بھی نواز شریف کو مذہبی لوگوں کو دور ہٹایا گیا تھا، کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ جو مذہبی لوگ ہیں وہ نواز شریف کو پسند کرتے ہیں، مذہبی لوگ۔ تو یہ جناب خبر ہے۔ دوسری خبر یہ ہے کہ صبح جو ہے عید کا چاند دیکھنے کی یہاں کوشش کریں گے۔ سعودی عرب میں آج عید کا چاند نظر آ گیا ہے، اور ان کی عید ہے 28 کو۔ تو ہماری پھر عام طور پہ یہی ہوتا ہے، ایک دن بعد ہوتی ہے، تو ہماری عید ہے 29 کو، 29 جون کو انشاءاللہ تعالی۔ تو یہ ایڈوانس عید مبارک ہو سب کو انشاءاللہ تعالی۔ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو خوشخبری سنائیں گے، صبح عمران خان کی گرفتاری کی خوشخبری سنائیں گے۔
اللہ کے فضل سے انشاءاللہ تعالیٰ سنائیں گے. ٹھیک ہے دوستو، اوکے، اللہ حافظ.